जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं सब। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। तरीके इंसाफ के लिए आने वाला टाइम कुछ जो है ना सख्तियाँ लेकर आ रहा है, और रजीम चेंज के बाद और आज तक हमने देखा कि तरीके इंसाफ के ऊपर तरीके इंसाफ एक भंवर में है। तरीके इंसाफ को यकदम जो है ना दबाया जा रहा है। रजीम रजीम चेंज के बाद आज तक ये हम देख रहे हैं तरीके इंसाफ के लिए बुरा वक्त साबित हो रहा है। और जो है ना अभी जो अली मीन गंडापुर साहब ने कल इसके ऊपर बात की असम्बली के अंदर, और उसको कुछ जो है ना लोग डिफेंड कर रहे हैं कि अली मीन गंडापुर जो है ना इमरान खान के कहने के ऊपर ये सब कुछ किया, इमरान खान के कहने के ऊपर कुछ चीज़ों के ऊपर पर्दा डाल रहे हैं। ये नहीं कि मैं कोशिश करूंगा कि थोड़े टाइम में आप लोगों के सामने कुछ जो पिछले 12-14 घंटे में डेवलपमेंट हुई है सामने आपके रख सकूं। सबसे पहले हम बात करते हैं कि इसके इमरान खान के हवाले से इमरान खान के ऊपर फर्द जुर्म आयद करने की तारीख दे दी गई है। 9 मई DHQ हमला केस में बानी पाकिस्तान तरीके इंसाफ PTI इमरान खान और देगर पर फर्द जुर्म 19 अक्टूबर को अहद की जाएगी। रावलपिंडी इंसदाद दहशतगर्दी की खसूसी अदालत के जज अमजद अली शाह ने सानिया 9 मई केसेस की समाअत की। DHQ हमला केस को पहले ट्रायल करने का फैसला करते हुए मुकदमे के नामजद मुलजमान में चालान की नकौल तकसीम कर दी गई। इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी को बाजरिया वकील नकोल तकसीम की गई, जबकि गैर हाजिर 31 मुलजमान के वारंट गिरफ्तारी जारी किए गए। शेरी मिजारी, सदाकत अब्बासी, अमजद नियाजी, उस्मान डार भी पेश हुए। 28 सितंबर और 4 अक्टूबर एहतजाज केसों के नामजद PTI कारकुनान रहनुमा पेश नहीं हुए। इनकी बीमारी के बहस गैर ज़रूरी की दरखास्तें दायर की गई। समाअत के मौके पर प्रोसिक्यूटर के सख्त इकदाम किए गए थे। केस की आइंदा समाअत 19 अक्टूबर अडियाला जेल में की जाएगी। ये फर्द जुर्म ऐद करेंगे ये हर तरीके से, क्योंकि डरे हुए हैं, इनको पता है कि इनके पल्ले तो कुछ है नहीं। इस वजह से जो है ना ये हर तरह की कोशिश करेंगे फर्द जुर्म ऐद करने की। एक तरह से हम ये देख रहे हैं कि इमरान खान को कुछ अभी यानी कि कुछ लंबे टाइम तक बात नहीं करने दी जाएगी। इमरान खान अपना मौक़िफ़ पेश नहीं कर सकेंगे कि उनकी जो अगला लाएअमल होता है। या तरीके इंसाफ ने रात ये भी फैसला किया कि अब वो मुख्तलिफ शहरों के अंदर फिर एहतजाज करेंगे। इस्लामाबाद भी उसमें शामिल है, लाहौर भी उसमें शामिल है, उसमें मुल्तान भी है, लाहौर भी है। यानी सारे इन शहरों के अंदर फिर एहतजाज करेंगे। लेकिन तरीके इंसाफ की लीडरशिप बड़ी कमज़ोर नज़र आ रही है। तरीके इंसाफ की लीडरशिप इमरान खान नहीं हो सकती। इमरान खान से हमने बहुत सुना है कि वो कहते हैं कि मैं असाब की जंग लड़ रहा हूँ, तो ये इमरान खान की तरह जो है ना मुकाबला नहीं कर सकते। अभी हम बात कर लेते हैं इमरान खान की सेहत के हवाले से बड़ी तशवीशनाक खबरें आ रही हैं अडियाला जेल से। उस हवाले से ज़रा मैं आपके सामने रख देता हूँ। मशहूर इतलात खैबर पख्तूनख्वा डॉक्टर साहब ने कहा कि बानी PTI इमरान खान की सेहत से मुतल्लिक तशवीशनाक खबरें वसूल हो रही हैं। अपने एक बयान में बैरिस्टर साहब का कहना था कि इमरान खान से मुलाकातों पर पाबंदी से कारकुनान में इंतहाई तशवीश है। क्या वजह है कि हिरासत में शख्स है, मुलाकातों पर पाबंदी लगाएगी। हमारे रेस्क्यू और पुलिस एहलकारों को भी गैर कानूनी हिरासत में रखा जा रहा है। उन्होंने कहा कि जेर हिरासत सरकारी एहलकार और PTI और वर्कर्स पर तशद्दुद किया जा रहा है। तशद्दुद की तस्दीक के बाद जिम्मेदारियाँ एहलकारों को निशानी इबरत बनाएंगे। सूबाई मुशीर इतलात का मजीद कहना था कि वफाकी हुकूमत ने KPK हाउस इस्लामाबाद में भी तोड़ फोड़ की। इस किस्म के इकदाम नाकाबिल बर्दाश्त हैं और फेडरेशन पर हमला है। सूबे से ताल्लुक़ रखने वालों पर तशद्दुद होगा तो ईंट का जवाब पत्थर से देंगे। ये एक तरफ से हम बार सुन रहे हैं, ख्वाजा आसिफ भी कह रहे थे कि जो है ना इनकी आपस में जो है ना मुक्तदराज से इनकी बातें चल रही हैं, अली मीन गंडापुर उसमें कर रहे हैं। लेकिन हमने देखा कि इमरान खान जो है ना ढील और डील नहीं करता, किसी से कंप्रोमाइज़ नहीं करता। रऊफ़ हसन साहब ने बोला कि एस्टेब्लिशमेंट से बात हो रही है, तो अली मीन गंडापुर सॉरी इमरान खान ने उसको हटा दिया। हमने ये देखा था आखिरी उसकी स्टेटमेंट है, आखिरी स्टेटमेंट ये थी कि हमारी किसी तरीके से कोई एस्टेब्लिशमेंट से किसी किस्म की कोई बात नहीं होगी, हम किसी किस्म की इनसे बात नहीं करना चाहेंगे। उसके बाद जो हम बात कर लेते हैं इमरान खान जो एहतजाजों में जो तोड़ फोड़ हुई है उसमें फिर मुकदमात तो डेली के नए नए दर्ज हो रहे हैं। और मुकदमात में तकरीबन एक ही चीज़ है, इमरान खान अली मीन गंडापुर के ऊपर यही इंसदाद दहशतगर्दी की अदालतें, ये वो ये सारा कुछ वही है, कुछ भी चेंज नहीं। जो जितनी भी जो हैं वो FIR हैं तकरीबन सेम है, उनमें कोई फ़र्क नहीं है। PTI के एहतजाज में तोड़ फोड़ जलाओ गिराव के मुकदमात का मामला, पुलिस ने बानी PTI को भी नामजद मुकदमात में शामिल तफ्तीश करने का फैसला कर लिया। पुलिस ज़राए के मुताबिक बानी PTI के खिलाफ मुकदमात को यकजा करके शामिल तफ्तीश किया जाएगा। बानी PTI को एहतजाज इंतशार की एम पर मुकदमात में मुलज़िम नामजद किया गया। ज़राए का कहना है कि बानी PTI को शामिल तफ्तीश के लिए इस्लामाबाद पुलिस टीम अडियाला जेल जाएगी। पुलिस ने इंतजाज के दौरान तवील में ली गई KPK सरकारी गाड़ियाँ भी रिकॉर्ड का हिस्सा बनाई। बानी PTI के ज़िलाई सदर आमिर मुगल की गिरफ्तारी के लिए पुलिस के छापे जारी हैं। ये अभी कारकुनान, अच्छा कल मज़े की बात है कि जो जिनको कह रहे थे कि ये अफ़गानी बशिंदे हैं, वो अपना वो बयान रिकॉर्ड करा रहे थे कि जी हमें 2-2 हज़ार का बोल के एक मुल्क से वो दूसरे मुल्क में आए, फिर उनको 2-2 हज़ार का बोल के जी एहतजाज में लाया गया।
یہ تو کوئی کسی بیوقوف آدمی کو بھی اگر آپ یہ سٹوری سناؤ گے تو اس کو بھی یہ سٹوری ہضم نہیں ہوگی کہ 2-2 ہزار کے لیے ایک ملک سے دوسرے ملک میں بندے آئے، پھر احتجاج کے لیے ان کو یہ بھی بتایا جائے. کسی بھی شخص کو آپ یہ بتاؤ کہ میں آپ کو 5,000 دوں گا، اس جگہ پہ جا رہے ہیں، وہاں شیل بھی کھانے ہیں، وہاں پولیس مار بھی کھائے گی، مارے گی، گرفتاریاں بھی ہوں گی، تو وہ کبھی بھی نہیں آئے گا. یہ جتنے لوگ آئے تھے، یہ جنون ایک جذبہ تھا ان کا عمران خان سے، وہ اس وجہ سے آئے ہیں. ادروائز کوئی ایسے 2-3 ہزار کے لیے نہیں آتا. آپ لوگ چھوٹے چھوٹے یہ دماغ کا استعمال کر کے جو نا سارا کام کیا کرو. ایف آئی آریں ہیں تو وہ سیم پوزیشن کی ہیں جو لاہور میں کٹی ہیں یا اسلام آباد میں، یا پھر اس طرح کے لوگوں کو آپ پیش کرو گے تو آپ کیا ثابت کرنا چاہتے ہیں؟ یہ کچھ بھی نہیں ہوگا. آپ جو ہے نا تحریک انصاف کے لوگوں کو نہیں توڑ سکتے. عمران خان سے جو محبت اور جنون ہے لوگوں کا، آپ اس کو کسی بھی طریقے سے کم نہیں کر سکتے، کچھ بھی ہو جائے. آپ جو ہے نا یہ جو اس طرح کے چھوٹے چھوٹے ہاتھ کنڈے استعمال نہ کیا کریں. اور جی آج الیکشن کمیشن کو بھی بڑی جو ہے نا سننی پڑ گئی ہے. الیکشن کمیشن کو چودھری جو ہے نا فیصل چودھری نے بڑا غصے کا جواب دیا کہ آپ اونچی آواز میں بات نہ کریں. یہ تھوڑا میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. اسلام آباد کے 3 حلقوں کے الیکشن ٹریبیونل تبدیل کرنے کی درخواست پر سماعت کے دوران چیف الیکشن کمیشن اور وکیل فیصل چودھری میں تلخ جملوں کا تبادلہ ہوا. دوران سماعت چیف الیکشن کمیشن کے وکیل فیصل چودھری سے مکالمہ کرتے ہوئے کہا کہ آپ ہمیں ڈکٹیٹ کرنے کی کوشش نہ کریں. فیصل چودھری نے کہا کہ آپ اپنی آواز نیچی رکھ کر بات کریں، آپ درخواست کا فیصلہ کر دیں، ہم یہاں بے عزت ہونے نہیں آئے. ممبر خیبر پختونخوا نے کہا کہ ہم آرڈر کر دیتے ہیں کہ ہمیں کسی نے نہیں روکا. ذرائع کے مطابق الیکشن کمیشن میں اسلام آباد کے 3 حلقوں کے الیکشن ٹریبیونل تبدیل کرنے کی درخواست پر سماعت ہوئی. چیف الیکشن کمیشن سکندر سلطان کی سربراہی میں 4 رکنی الیکشن نے سماعت کی. وکیل فیصل چودھری نے کہا کہ میرا عامر مغل سے رابطہ نہیں، ان پر ایف آئی آرز میں مزید ایک التوا دے دیں، اگلی بار دلائل بھی مکمل کر لوں گا. چیف الیکشن کمیشن نے کہا کہ آپ 11:30 بجے تک کیس میں جواب جمع کریں. فیصل چودھری نے کہا کہ 11:30 بجے تک جواب جمع کرنا ممکن نہیں، عامر مغل سے رابطہ کیے بغیر جواب نہیں دے سکتے. دوران سماعت عامر مغل کے وکیل کی چیف الیکشن کمیشن اور دیگر ارکان سے تلخ کلامی ہو گئی. چیف الیکشن کمیشن نے وکیل سے مکالمہ کرتے ہوئے کہا کہ آپ ہمیں ڈکٹیٹ کرنے کی کوشش نہ کریں. فیصل چودھری نے کہا کہ آپ اپنی آواز نیچی رکھ کر بات کریں، آپ درخواست کا فیصلہ کرتے ہیں، ہم یہاں بے عزت ہونے نہیں آئے. ممبر خیبر پختونخوا نے کہا کہ ہم آرڈر کر دیتے ہیں کہ ہمیں کسی نے نہیں روکا. فواد چودھری کی جانب سے فیصل چودھری کو معافی مانگنے کی درخواست کی گئی. فیصل چودھری نے جواب دیا کہ نہیں، میں معافی نہیں مانگوں گا. الیکشن کمیشن میں ٹریبیونل تبدیلی سے متعلق سماعت 17 اکتوبر تک ملتوی کر دی گئی. الیکشن کمیشن تو ان کا جیسے عمران خان کہتا ہے کہ ان کا جو ہے نا پہلا امپائر ہے الیکشن کمیشن. اور پھر سب سے جو مزے کی بات ہے کہ چودھری صاحب کے قاضی فیض عیسیٰ صاحب کے دن بڑے قریب آ گئے ہیں. قاضی صاحب اب بچتے ہوئے نظر نہیں آ رہے. قاضی صاحب جو ہے نا اپنا ٹائم پورا کر کے چلے جائیں گے. اس کے بعد نئے جو چیف جسٹس آئیں گے وہ جسٹس منصور علی شاہ آئیں گے، کیونکہ ان سے پورا ایک سسٹم اسے تنگ آ چکا ہے. قاضی صاحب کو بچانے والے ہیں لوگ، جو نون لیگ کے لوگ ہیں وہ چاہتے ہیں کہ قاضی صاحب کو بچایا جائے، لیکن قاضی صاحب بچتے ہوئے نظر نہیں آ رہے. اب قاضی صاحب جو ہے نا سسٹم کے اوپر بوجھ بن چکے ہیں. عینی ترمیم کے حوالے سے تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں. عینی ترمیم کی جو اب مین کمانڈ ہے وہ دی گئی ہے بلاول بھٹو صاحب کے ہاتھ میں، کیونکہ بلاول بھٹو کو بھی کچھ دیا جا رہا ہے نا لولی پاپ کے، آپ اس کو لے کر آئیں. اب عینی ترمیم 25 اکتوبر کے بعد رکھ دی گئی ہے. یعنی اس سے یہ ثابت ہوا کہ قاضی صاحب نظر نہیں آئیں گے، قاضی صاحب اپنا ٹائم پورا کر کے چلے جائیں گے. اور جو مولانا فضل الرحمان صاحب ہیں انہوں نے جو حکومتی مسودہ تھا اس کو مسترد کر دیا، وہ اپنا مسودہ تیار کر رہے ہیں. اس حوالے سے تھوڑی سی میں آپ کے سامنے بات رکھ دیتا ہوں. جماعت علماء اسلام فے کے سینیٹر اور لیگل ٹیم کے ممبر کمران مرتضیٰ نے کہا کہ مجھے نہیں معلوم مولانا فضل الرحمان نے عینی ترمیم کے حق میں ووٹ دینے پر رضامندی ظاہر کی ہے یا نہیں. انہیں پوچھا کہ میڈیا میں کس دستاویز کے مسودے پر بات ہو رہی ہے. سینیٹر کمران مرتضیٰ نے آج نیوز کے پروگرام اسپیٹ لائٹ میں گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ اگر آپ مجھ سے پوچھ رہے ہیں تو یہ خبر آپ کے پاس آئی ہوگی لیکن میرے پاس نہیں ہے. سینیٹر کمران مرتضیٰ میڈیا رپورٹس کے متعلق ایک سوال کا جواب دے رہے تھے جن میں کہا گیا تھا کہ جے یو آئی کے سربراہ نے مجوزہ ترمیم سے مشاورت طور پر اتفاق کیا. اطلاعات کے مطابق مولانا فضل الرحمان نے معاملے کو مکمل عینی عدالت میں بھیجنے کی بجائے 5 یا 6 رکنی عینی بینچ بنانے کی تجویز دی ہے. اچھا جہاں میں ایک بات آپ کو بتا چلوں، مولانا فضل الرحمان انسانی حقوق خلاف ورزیوں کے اوپر اس شک سے جو ہے نا یہ شک اس مسودے سے ہٹوانا چاہتے تھے، اور جو ہے نا ملٹری ٹرائل جو ہے نا اس میں بھی مولانا فضل الرحمان راضی نہیں ہے. یعنی مولانا فضل الرحمان اپنا ایک مسودہ تیار کر رہے ہیں. وہ اگر مسودہ حکومت کو اس پہ سمجھ آتا ہے یعنی ہضم ہوتا ہے تو پھر مولانا فضل الرحمان اس عینی جو ہے نا جو یہ لے کر آ رہے ہیں اس میں حصہ دیں گے. ادروائز مولانا فضل الرحمان جو ہے نا اس میں حصہ نہیں دیں گے. انہوں نے کہا کہ بنیادی طور پر ہمیں کسی مسودے کی ضرورت نہیں ہے.
کیونکہ ہمارے پاس آئینی ترمیم کرنے کی طاقت نہیں ہے۔ پہلے ایک تجویز ہمارے ساتھ نون لیگ اور پیپل پارٹی نے شیئر کی تھی، پھر ہم نے جوابی تجویز پیش کی جس میں 23 شقیں ہیں، یہ مسودہ مولانا صاحب کے پاس ہے، اب وہ چاہیں گے تو اسے پبلک کریں گے یا پارٹی کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اس کا کہنا تھا کہ مولانا فضل الرحمان جب کراچی سے آئیں گے تب ہی ان کا اگلا لائحہ عمل طے کیا جائے گا۔ میرے خیال میں یہ کہنا مناسب نہیں ہوگا کہ مولانا صاحب نے اتفاق کیا ہے۔ میں سلمان اکرم راجہ سے رابطہ میں ہوں۔ خیبر پختونخوا میں گورنر راج اور آرٹیکل 149 کے سوال پر ان کا کہنا تھا کہ اگر ایسا ہوا تو ہم مخالفت کریں گے، باوجود اس کے کہ ہماری خیبر پختونخوا میں پی ٹی اے کے ساتھ مخالفت ہے اور ہمیں یقین ہے کہ ہمیں پی ٹی اے کے ساتھ مینڈیٹ میں مسئلہ ہے، لیکن ہم اس طرح کے اقدامات کو قبول نہیں کریں گے، یہ غیر جمہوری ہوگا، ان کی حکومت جاری رہنے دیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ ہم پی ڈی ایم پر پابندی کی بھی مخالفت کرتے ہیں، یہ بھلے ہمارے نظریات اور پورا نہیں اترے اور پاکستان پر سوال غلط ہے، لیکن کسی بھی پارٹی پر پابندی غلط ہے، ہم پی ڈی ایم کے نظریے سے متفق نہیں ہیں۔ جو ہے نا، اور کل ایک اور چیز بھی ہم نے دیکھی کہ کے پی کے ہاؤس کے اندر لاتوں اور مکوں کا بڑا آزادانہ استعمال ہوا، دو ممبران آپس میں لڑ پڑے، خیبر پختونخوا ان کا ایک طریق انصاف کا اور دوسرا پارلیمنٹیرین کا۔ یہ نہیں ہونا چاہیے طریق انصاف کی، کیونکہ وہاں پہ 2/3 اکثریت ہے، اگر کوئی اپوزیشن میں وہاں بیٹھا ہوا ہے، چند ایک دو بندے بیٹھے ہوئے ہیں تو ان کی عزت کرنا ان کا حق ہے، اور کچھ بندے کے اندر برداشت کی بھی صلاحیت ہونی چاہیے کہ آپ اپنے مطلب اگر وہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے بولنے کا موقع دو تو دینا چاہیے۔ دونوں کا تعلق شمالی وزیرستان سے تھا، آپس میں لڑے، لیکن اس کے بعد 3 لوگوں کی گرفتاری بھی ان کو پولیس کے حوالے کیا گیا تھا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اس چینل کا بھی خیال رکھیں۔ پاکستان زندہ باد۔